मैंने आपको कहा था कि मैं आपको बताऊंगा आगे ये गप्पे शाह गुलाम मोहिउद्दीन उर्फ गप्पे शाह से सैयद नूर कैसे बना, उसी का लिंक शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जिनजान जी, पर्दे के पीछे क्या है प्रोग्राम के साथ मलक अब्दुल गफ्फार हीरा हाजिर है आपकी खिदमत में। गुजारिश ये है कि मैंने आपको कहा था कि पर्दे के आगे क्या है वो तो आप देखते हैं, पर्दे पे क्या है, उसके पीछे क्या है वो मैं आपको स्टोरियां बताऊंगा। जब से फिल्म इंडस्ट्री बनी है और जब से उजड़ी है, बनी कैसे और उजड़ी कैसे, ये सारा आपको इस सिलसिले में बताऊंगा। फिलहाल सैयद नूर साहब का चैप्टर मैंने छेड़ा हुआ है, तो उसी के सिलसिले में जब ये सैयद नूर थोड़ा सा अरूज में आए, सैयद साहब गुलाम मोहिउद्दीन उर्फ गप्पे शाह, तो बाद में इसने अपना नाम रखा है सैयद नूर, जब ये असिस्टेंट हुआ है सुलेमान साहब का, एस सुलेमान साहब का। तो जिंदजान पाकिस्तान जी, जब अरूज आया तो फिर क्योंकि ये शैतानी काम है, तो शैतानी काम में अरूज मिला हो तो बंदा फिर शैतानों वाली हरकतें भी करता है। तो इन्होंने शैतानी हरकतें करनी शुरू की। उस दिनों में इन्होंने रेशम जी, जो कि बहुत अच्छी आर्टिस्ट भी हैं और इंसान भी बहुत अच्छी हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। सैमा जी भी बहुत अच्छी आर्टिस्ट हैं, बहुत अच्छी इंसान है। मगर क्या है कि उन्होंने सैयद नूर साहब के साथ जब से मिली तब से उन्होंने भी अपने आप को चेंज कर लिया, क्योंकि सैयद नूर तो बंदों को फंसाता है। इसने एक फार्म बनाया हुआ है वहां शेरगढ़ में, वो जिसको इसने काटना होता है ना, उस तरह तेज किया होता है, जो वो उसको वहां ले जाते हैं। सैमा जी भी साथ चली जाती हैं वहां। इन्होंने बहुत अच्छा फार्म बनाया हुआ है शेरगढ़ में, इनका आबाई गांव है। तो वहां फिर ये जाके सैमा जी अपने हाथों से चटनियां बनाती हैं और फिर खाना बनता है। शाह जी अपने हाथों से खाना बनाते हैं और फिर अपने जो कस्टमर हैं उनको पेश करते हैं। खाना ये अच्छा बना लेते हैं इसलिए कि इन्होंने मुझसे भी कुछ रेसिपियां सीखी हैं, मैंने इनको बताई। अब जब सैमा जी का और सैयद नूर साहब का इश्क शुरू हुआ तो वो कैसे हुआ। इन्होंने 2-3 फिल्मों में काम करवाया सैमा जी से, और सैमा से सैम, गुंची, साइमा और सैम जी अब बन गई सैमा जी से। गुंची से पहले वो सैमा बनी थी, अब वो सैम जी बन गई। जब वो सैम जी बनी तो सैयद नूर साहब ने सोचा कि अब हाँ, ये क्योंकि 1-2 फिल्में उन्होंने इसके साथ की। पहले तो इंडस्ट्री में ये आवाज़ लग गई थी कि जी ये बेवा है सुल्तान राय साहब की, क्योंकि राय साहब गए उसके बाद ये, क्योंकि औरत तो तब भी ये थी, 2 बच्चों की माँ है, एक बेटा है एक बेटी है इनकी। उनको कहती हैं कि मेरी बहन है, मेरा भैया, वो असल में इनके बेटी बेटा है। तो इनका इश्क शुरू हुआ। 2-3 फिल्में लग गई थी चूड़ियां के बाद। जब चूड़ियां बम्पर सुपर हिट हुई, इन्होंने देखा वो सैमा तो अब उड़ान भरेगी, तो इन्होंने अपना सहारा ढूंढा। वो सहारा इन्होंने कैसे इश्क शुरू किया, सैमा जी पे अपना जाल फैलाया। उसी दौरान इसने सैयद नूर साहब ने शान से बात की। एक दिन शान और ये जा रहे थे गाड़ी में, ये शान ने मुझे बताया कि मैंने तो बहुत मना किया था शाह जी को कि शाह जी जाने दें, ये आपके म्यार की नहीं। हालांकि शाह जी उसके म्यार के नहीं थे। शाह जी तो एक, मेरे कहने का मतलब है, मैं कोई, ये दाऊद भट्ट साहब अभी फौत हो गए हैं, वो जिंदा होते तो मैं आपको उनसे बात करवाता। आप बीच में लूंगा मैं लोगों को जो कि असलियत जानते हैं, जिन्होंने सब कुछ अपनी आंखों से देखा हुआ है। मैं उन लोगों को भी लूंगा जिन्होंने इसे लपड़ भी मारे अपनी हरकतों से। क्यों कि इनके पास ये एडवांटेज था एक, वो क्या था कि ये डायरेक्टर अच्छे थे, फिल्में अच्छी चल गई, कसम चली, घूंघट चली, उसके बाद चूड़ियां आई, वो चली। बाद में इन्होंने बड़ी डब्बा फिल्में भी बनाई हैं, जोर, मुहाफिज,
پتہ نہیں کیسی کیسی ایسی ایسی چولیں ماری ہیں انہوں نے، لوگوں کی فلمیں برباد کی ہیں. اسی دوران انہوں نے چپیڑیں بھی کھائی ہیں شفیق بٹ جیسے بندے سے. حالانکہ وہ بہت پیارا آدمی، کسی کو بھی کبھی اس نے کبھی تنگ نہیں کیا، کبھی کسی کے پیسے نہیں مارے. اور یہ کیونکہ ان کو عادت ہے کہ پروڈیوسر آیا اب مر جائے اس کو مار دینا، جیسے انہوں نے مجھے مارا. لیکن اللہ پاک بچانے والا، اللہ تعالیٰ نے مہربانی کی مجھ پہ کہ میں امریکہ آ گیا، یہاں میرے بچے سیٹ ہو گئے، شکر الحمدللہ. تو اس نے جو کچھ بھی کیا ہے وہ جن پروڈیوسروں کے ساتھ کیا ہے وہ جوتے ہی کھائے ہیں، گالیاں، جوتے. اور کیونکہ ان کو فرق کوئی نہیں پڑتا، اس لیے نہیں پڑتا تھا کہ شروع میں ہی انہوں نے جب 3-4 فلمیں ان کی ہٹ ہوئیں، اس کے بعد ان پر بھی زوال آیا ایک بڑا برا قسم کا. پھر اس میں انہوں نے رومانہ سے شادی کی. رومانہ جی نے ان کو خوب تحفظ دیا پیسوں کے معاملے میں. ان کو گاڑی لے کے دی 120 وائٹ ڈاٹسن، جو کہ یہ چلاتے رہے، اسٹوڈیو آتے رہے. اس میں بھی یہ پھر سپلائی کا کام بھی کرتے تھے کچھ. کیوں شاہ جی یاد جنا عرب سہیل چودھری صاحب فوت ہو گئے نے، اللہ انہوں نے اپنی جوار رحمت چ جگہ عطا فرماوے. تے گواہ میرے کو اجے بھی موجود جے جڑا گوگا انہوں دے کول ملازم سی. جسلے تسی موٹر سائیکل تے آئے ہو تے 2 لڑکیاں آئیاں نے رکشے چ، تو تانوں انہوں نے پیسے دیتے نے، وہ نہیں مینوں پتا کنے دیتے نے. بہرحال انہوں نے کہا سید نور آیا سی، اینو دے کولو یار کہانی کہونی بھی ٹھیک کروانی ہے اپنی، تے اینو کہانی بھی سنانی ہے. پھر آپ کو وہ سنائی تھی شمشیر سنگھ مومن، اس کے بعد آپ کو وہ بھی سنائی تھی سرخ بھائی. وہ سارا کچھ آپ تھوڑے دن چودھری صاحب کے قریب رہے ہیں. تو وہ آپ یہ شاہ جی میں کوئی آپ پہ بلیم نہیں لگا رہا، یہ سچی بات ہے جو میں کر رہا ہوں. ریشم جی نے آپ کو کہا نہیں فوارے پہ کھڑے ہو کے، کیا کہا تھا وہ الفاظ؟ کیونکہ ابھی تھوڑا وقت ہے میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ میری کوشش ہے کہ میں ریشم جی کو بھی اپنے ساتھ لوں. تو میں انشاءاللہ یہ بات ایسے نہیں شاہ جی، آپ کبھی کسی کے ساتھ اب زیادتی کرنے کے قابل نہیں، میں آپ کو چھوڑوں گا، یہ آپ یاد رکھیے. کیونکہ میں لوگوں کو اتنا آپ کے بارے میں بتا دوں گا سچ کہ آپ کتنے گندے اور غلیظ انسان ہیں. جس کا کھاتے ہیں اسی کو کاٹتے ہیں. اور کیا آپ کے انداز ہیں لوگوں کو پھنسانے کے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے نا. آپ نے التمش بٹ صاحب، المعروف بنٹو بٹ صاحب، ان کو بھی آپ نے پھنسانے کی کوشش کی، ان سے فلم بنوانے کی کہ مجھ سے فلم بنوائیں. آپ نے سفارشیں بھی ڈلوائیں، لیکن انہوں نے میرے ساتھ ایک دن ویسے ہی بات کی کہ میں فلم بنانا چاہتا ہوں. تو میں نے پھر ان کو کہا کہ میرے اگر آپ اب چھوٹے بھائیوں کی طرح ہیں میرے، میں ان کی بہت رسپیکٹ کرتا ہوں. میں نے ان کی ایک فلم میں کام بھی کیا، تو اگر میں ہوتا تو باقی بھی فلموں میں ان کی میں ضرور کام کرتا. اب بھی جو بنا رہے ہیں، جو انہوں نے بنائی تھی لاہور قلندر، وہ انشاءاللہ میں نے اس میں کرنا تھا اگر میں ہوتا تو. کیونکہ میں نے تو چھوڑ دیا ہوا فلم انڈسٹری، ٹی وی ڈرامے، مجھے بے پناہ آفریں ہوئی ہیں، لیکن میں نے کوئی ہم ہی نہیں بھری کسی کے ساتھ. میں چھوڑ چکا ہوں یہ کام. تو انہوں نے پوری کوشش کی بنٹو بٹ صاحب سے. ایک دن انہوں نے مجھے کہا کہ ملک صاحب میں فلم بنانا چاہ رہا ہوں. تو سید نور صاحب کو میں ڈائریکٹر، میں نے کہا کہ آپ شیر گڑھ گئے تھے؟ کہتے ہاں میں گیا تھا. تو میں نے کہا بچ جائے بنٹو بھائی، ایک وقت آئے گا کہ آپ کے ہاتھ میں جوتا ہوگا اور اس کا سر ہو. کیونکہ کوئی پروڈیوسر نہیں، میں نے بھی اسے مارنا تھا. ایک دن میٹروپول سنیما میں میری اس کی کافی ہائپر ہوا یہ بھی، اور میں اس سے زیادہ ہائپر ہوا تھا. میں نے اس دن اس سے ٹانٹ مارتے مارتے رہ گیا ہوں. میرا اللہ جانتا کہ میں نے اس کا لحاظ کر لیا کہ چلو کوئی بات نہیں. کیونکہ میں آرٹسٹ نہ ہوتا، پروڈیوسر ہوتا تو شاید اسے مارتا. تو یہ اس کی خصلت ہے
اس کی خصلت میں شامل ہے. انشاءاللہ اسے کنٹینیو کریں گے اور آپ کو بتائیں گے جند جان پاکستان جی کہ یہ کتنا بڑا لانتی. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.